یہاں جو یہ ٹڈی کے سلسلے میں جو دعا آپ نے بھیجی ہے ترمذی کی روایت سے، یہ روایت ضعیف صحیح نہیں، امام ترمذی نے اس کو خود ضعیف قرار دیا ہے، کہتے ہیں غریب لا نعرف الا من هذا الوجه، جو غریب یعنی ضعیف ہے، اور اس میں موسیٰ بن محمد التیمی کہتے ہیں تو کل ما فیہ متکلم کیا گیا ہے ضعیف وہ کثیر الغرائب والمناکر، اور یہ تو بہت زیادہ عجیب و غریب اور منکر روایتیں بیان کرتا ہے، یہ امام ترمذی کا تذکرہ ہے 1823 نمبر ترمذی میں یہ روایت ہے، امام ترمذی نے اسی طرح امام زہبی نے میزان الدال میں جلد 4 صفحہ 219 فرماتے ہیں فی موسیٰ بن محمد التیمی، اس میں موسیٰ بن محمد تیمی ہے اور ان پر جرح کی گئی ہے، اور اسی طریقے سے جو ہے ابن ملقن نے بخاری کی شرح میں جلد 26 صفحہ 414 پہ کہا کہ یہ موسیٰ بن محمد بن ابراہیم و لہو مناکر، تو یہ موسیٰ بن محمد بن ابراہیم ہے اس کو من کر روایت کے بارے میں، تو امام البادی نے اس کو ضعیف الترمذی میں ضعیف قرار دیا، ضعیف الترمذی میں سے ضعیف ابن ماجہ میں بھی اس کو ضعیف قرار دیا ہے، کیونکہ موضوع قرار دیا 633 میں، ضعیف ابن ماجہ 633 پر کہا یہ روایت موضوع ہے، کہ جو ہے اللہم اہلک الکبارہ وقت الصغارہ افسد بیدہ وقت دابرہ وخذ بافواہ عن معائشنا وارزاقنا انك سميع دعا، جو دعا جو ہے تو کہتے ہیں اللہم اہلک الجراد وقت الکبار واہلک صغار افسد بیدہ وقت دابرہ وخذ بافواہ عن معاشنا وارزاقنا انك سميع الدعاء، تو غیر دعا صحیح نہیں ہے ثابت، اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم.